أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. فرعون نے کہا اگر تم نے میرے سوا کوئی اور معبود تجویز کیا تو تم کو جیل خانہ بھیج دوں گا. قال اولو جئتك بشيء مبين. موسیٰ نے کہا اگر میں تیرے سامنے ایک صریح دلیل پیش کر دوں. قال فأت به ان كنت من الصادقين. فرعون نے کہا کہ اچھا تو وہ دلیل پیش کرو اگر تم سچے ہو. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. سو موسیٰ نے اپنی لاٹھی ڈال دی تو یکایک وہ ایک نمایاں اژدہا بن گیا. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. اور اپنا ہاتھ باہر نکالا تو وہ دفعتن سب دیکھنے والوں کے روبرو بہت ہی چمکتا ہوا ہو گیا. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. فرعون نے اہل دربار سے جو اس کے پاس تھے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ شخص بڑا ماہر جادوگر ہے. يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. یہ چاہتا ہے کہ اپنے جادو کے زور سے تم کو تمہاری سرزمین سے نکال دے. سو تم لوگ کیا مشورہ دیتے ہو؟ قالوا أرجه وأخاه وبعث في المدائن حاشرين. درباریوں نے کہا کہ آپ ان کو اور ان کے بھائی کو مہلت دیجئے اور شہروں میں نقیب بھیج دیجئے. يأتوك بكل سحار عليم. کہ وہ ہر ماہر جادوگر کو آپ کے پاس لا کر حاضر کریں. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. چنانچہ وہ جادوگر ایک مقرر دن کے خاص وقت پر جمع کر لیے گئے. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون. اور لوگوں میں یہ اعلان کیا گیا کہ کیا تم لوگ بھی جمع ہوگے. لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. تاکہ اگر جادوگر غالب آ جائیں تو ہم انہی کی ان کی راہ پر رہیں. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. پھر جب وہ جادوگر آئے تو فرعون سے کہنے لگے کہ اگر ہم غالب آ گئے تو کیا ہم کو کوئی بڑا صلا ملے گا. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. فرعون نے کہا کہ ہاں اور تم اس صورت میں مقرب لوگوں میں سے شامل ہو جاؤ گے. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. موسیٰ نے ان جادوگروں سے کہا کہ تم کو جو کچھ ڈالنا ہو ڈالو. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. سو ان جادوگروں نے اپنی رسیاں اور لاٹھیاں ڈالیں اور کہنے لگے کہ فرعون کے اقبال کی قسم ہم ہی غالب آئیں گے. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. پھر موسیٰ نے اپنا عصا ڈالا سو ڈالنے کے ساتھ ہی وہ ان کے بنائے ہوئے سانگ کو نگلنے لگا. فألقي السحرة ساجدين. سو جادوگر سب سجدے میں گر پڑے. قالوا آمنا برب العالمين. کہنے لگے کہ ہم نے مان لیا رب العالمین کو. رب موسى وهارون. جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. فرعون کہنے لگا کہ تم نے اس کو مان لیا قبل اس کے کہ میں تم کو اجازت دیتا. ضرور یہ موسیٰ تم سب کا استاد ہے جس نے تم کو جادو سکھایا ہے. سو اب تم کو حقیقت معلوم ہوئی جاتی ہے. میں تمہارے ایک طرف کے ہاتھ اور دوسری طرف کے پاؤں کاٹوں گا اور تم سب کو سولی پر چڑھاؤں گا. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. ان جادوگروں نے جواب دیا کچھ پرواہ نہیں ہم اپنے رب کے پاس جا پہنچیں گے. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
ہم امید رکھتے ہیں کہ ہمارا رب ہماری خطاؤں کو بخش دے گا اس لیے کہ ہم سب سے پہلے ایمان لانے والے ہوئے وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ اور ہم نے موسیٰ کو حکم بھیجا کہ میرے بندوں کو راتوں رات نکال لے جاؤ تم لوگوں کا تعاقب کیا جائے گا فَأَرْسَلَ فِرْعَوْنُ فِي الْمَدَائِنِ حَاشِرِينَ پھر فرعون نے شہروں میں نقیب بھیجے ان هؤلاء لشرذمة قليلون کہ یہ لوگ ایک مختصر سی جماعت ہیں وانهم لنا لغائظون اور انہوں نے ہمیں بہت غصہ دلایا ہے وانا لجميع حاذرون اور ہم سارے ان سے خطرہ رکھتے ہیں فاخرجناهم من جنات وعيون غرض ہم نے ان کو نکال باہر کیا باغوں اور چشموں سے وکنوز ومقام کریم اور خزانوں اور عمدہ مکانات سے كذلك وأورثنا بني إسرائيل ان کے ساتھ تو اس طرح کیا اور ان کے بعد ہم نے بنی اسرائیل کو ان چیزوں کا مالک بنا دیا فأتبعوهم مشرقين غرض ان لوگوں نے سورج نکلتے وقت ان بنی اسرائیل کو پیچھے سے جا لیا فلما تراءى الجمعان قال اصحاب موسى انا لمدركون پھر جب دونوں جماعتیں ایک دوسرے کو دیکھنے لگی تو موسیٰ کے ہمراہی کہنے لگے کہ ہم تو پکڑے گئے قال كلا ان معي ربي سيهدين موسیٰ نے کہا ہرگز نہیں کیونکہ میرے ساتھ تو میرا رب ہے وہ مجھ کو ابھی راہ بتلا دے گا فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم پھر ہم نے موسیٰ کو حکم دیا کہ اپنے عصا کو سمندر پر مارو چنانچہ وہ پھٹ گیا اور اس کا ہر حصہ بڑے پہاڑ جیسا ہو گیا وَأَزْلَفْنَا ثَمَّ الْآخَرِينَ اور ہم نے دوسرے فریق کو بھی اس موقع کے قریب پہنچا دیا وَأَنْجَيْنَا مُوسَى وَمَن مَعْهُ أَجْمَعِينَ اور ہم نے موسیٰ کو اور جو لوگ ان کے ساتھ تھے سب کو بچا لیا ثُمَّ أَغْرَقْنَا الْآخَرِينَ پھر ہم نے دوسروں کو غرق کر دیا ان فی ذلک لآیہ وما کان اکثرهم مؤمنین اس واقعے میں بھی بڑی عبرت ہے اور ان لوگوں میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں ہیں وان ربک لہو العزیز الرحیم اور اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب بڑا زبردست ہے بڑا مہربان ہے واتلو علیہم نبأ ابراہیم اور ان لوگوں کو ابراہیم کا قصہ سنا دیجئے اذ قال لأبیه وقومه ما تعبدون جبکہ انہوں نے اپنے باپ سے اور اپنی قوم سے کہا کہ تم لوگ کس کو پوچھتے ہو قالوا نعبد اصناما فنظل لها عاکفین ان لوگوں نے جواب دیا کہ ہم بتوں کو پوچھتے ہیں اور ہم انہی کی سیوا میں لگے رہتے ہیں قال هل يسمعونكم اذ تدعون ابراہیم نے کہا کہ کیا یہ تمہارے سنتے ہیں جب تم ان کو پکارتے ہو او ينفعونكم او يضرون یا یہ تمہیں کچھ نفع پہنچاتے ہیں یا تم کو کچھ ضرر پہنچا سکتے ہیں قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون ان لوگوں نے کہا کہ نہیں بلکہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسا ہی کرتے پایا ہے قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون ابراہیم نے کہا کہ بھلا تم نے ان کو دیکھا بھی ہے جنہیں پوجا کرتے ہو انتم وآباؤكم الأقدمون تم لوگ بھی اور تمہارے پچھلے باپ دادا بھی جن کو پوچھتے رہے ہیں فإنهم عدو لي إلا رب العالمين سو یہ میرے غنیم ہیں مگر رب العالمین الذي خلقني فهو يهدين جس نے مجھے پیدا کیا پھر وہی میری رہنمائی فرماتا ہے والذي هو يطعمني ويسقين اور جو مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے وإذا مرضت فهو يشفين اور جب میں بیمار ہو جاتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے والذي يميتني ثم يحيين اور مجھے موت دے گا پھر مجھ کو زندہ کرے گا والذي أطمع أن
يغفر لي خطيئتي يوم الدين. اور جس سے مجھ کو توقع ہے کہ قیامت کے دن وہ میری تقصیر معاف کر دے گا. رب هب لي حكما والحقني بالصالحين. اے میرے رب مجھے حکمت عطا فرما اور مجھے نیک لوگوں کے ساتھ شامل فرما. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. اور آئندہ آنے والوں میں میرا سچا بول جاری رکھ. واجعلني من ورثة جنة النعيم. اور مجھے جنت نعیم کے وارثوں میں شامل کر دے. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. اور میرے باپ کو معاف کر دے کہ وہ گمراہ لوگوں میں سے ہے. ولا تخزني يوم يبعثون. اور مجھے اس دن رسوا نہ کر جس دن سب زندہ ہو کر اٹھیں گے. يوم لا ينفع مال ولا بنون. جس دن نہ مال کام آئے گا اور نہ اولاد. الا من اتى الله بقلب سليم. مگر ہاں جو اللہ کے پاس پاک دل لے کر آئے. وأزلفت الجنة للمتقين. اور خدا ترسوں کے لیے اس دن جنت نزدیک کر دی جائے گی. وبرزت الجحیم للغاوین. اور دوزخ گمراہوں کے سامنے کر دی جائے گی. وقیل لهم اینما کنتم تعبدون. اور ان سے کہا جائے گا کہ وہ معبود کہاں ہیں جن کو تم پوچھتے تھے. من دون اللہ هل ينصرونكم او ينتصرون. اللہ کو چھوڑ کر کیا وہ تمہاری کچھ مدد کر رہے ہیں یا اپنا ہی بچاؤ کر سکتے ہیں. فكبكبوا فيها هم والغاوون. پھر ان کے وہ سارے معبود اور گمراہ لوگ اس میں اوندھے منہ ڈال دیے جائیں گے. وجنود ابلیس اجمعون. اور ابلیس کے لشکر کو بھی سبھوں کو. قالوا وهم فيها يختصمون. وہ سب اس دوزخ میں باہم جھگڑتے ہوئے اپنے ان معبودوں سے کہیں گے. تالله ان كنا لفي ضلال مبين. کہ بخدا ہم تو صریح گمراہی میں تھے. اذ نسويكم برب العالمين. جبکہ تم کو رب العالمین کے برابر کرتے تھے. وما اضلنا الا المجرمون. اور ہم کو تو بس ان مجرموں نے گمراہ کیا. فما لنا من شافعين. سو نہ کوئی ہمارا سفارشی ہے. ولا صديق حميم. اور نہ کوئی مخلص دوست ہے. فلو ان لنا كرة فنكون من المؤمنين. سو کسی طرح ہم کو پھر واپس جانا مل جائے تو ہم ایمان والوں میں سے ہو جائیں. ان في ذلك لآية وما كان اكثرهم مؤمنين. یقیناً اس میں بھی ایک نشانی ہے اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. اور تمہارا رب زبردست ہے رحیم ہے. كَذَّبَتْ قَوْمُ نُوحٍ الْمُرْسَلِينَ. قوم نوح نے رسولوں کو جھٹلایا. اِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ نُوحٌ أَلَا تَتَّقُونَ. جبکہ ان کے بھائی نوح نے ان سے کہا کہ کیا تم ڈرتے نہیں. لكم رسول أمين. میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں. فاتقوا الله وأطيعون. سو تم اللہ سے ڈرو اور میرا کہا مانو. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. اور میں تم سے اس پر کوئی صلا نہیں مانگتا، میرا صلا تو بس رب العالمین کے ذمے ہے. فاتقوا الله وأطيعون. سو تم اللہ سے ڈرو اور میرا کہا مانو. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. وہ لوگ کہنے لگے کیا ہم تمہیں مان لیں حالانکہ ذلیل لوگ تمہارے ساتھ ہو لیے ہیں. قال وما علمي بما كانوا يعملون. نوح نے کہا کہ جو کام وہ کرتے ہیں وہ مجھے کیا معلوم. ان حسابهم الا على ربي لو تشعرون. ان کا حساب تو بس میرے ہی رب کے ذمے ہے اگر تم اس کو سمجھو. وما انا بطارد المؤمنين. اور میں ایمان لانے والوں کو اپنے سے دور کرنے والا نہیں ہوں. ان انا الا نذير مبين. میں تو بس ایک صاف صاف ڈرانے والا ہوں. قالوا لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين. وہ لوگ کہنے لگے کہ اے نوح اگر تم باز نہ آؤ گے تو ضرور سنگسار کر دیے جاؤ گے. قال رب
ان قومي كذبون. نوح نے دعا کی کہ اے میرے رب میری قوم نے مجھ کو جھٹلا دیا. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. سو میرے اور ان کے درمیان تو کسی طرح کا فیصلہ کر دے اور مجھ کو اور جو ایمان والے میرے ساتھ ہیں ان کو نجات دے. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. تو ہم نے نوح کو اور جو ان کے ساتھ بھری ہوئی کشتی میں تھے ان کو بچا لیا. ثم اغرقنا بعد الباقين. پھر اس کے بعد باقی لوگوں کو ہم نے غرق کر دیا. ان في ذلك لآية وما كان اكثرهم مؤمنين. اس واقعے میں بھی بڑی عبرت ہے اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. اور تمہارا رب زبردست ہے مہربان ہے. كذبت عاد المرسلين. قوم عاد نے بھی رسولوں کو جھٹلایا. اذ قال لهم اخوهم هود الا تتقون. جبکہ ان سے ان کے بھائی ہود نے کہا کہ کیا تم ڈرتے نہیں. انی لکم رسول امین. میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں. فاتقوا الله واطيعون. سو تم اللہ سے ڈرو اور میرا کہا مانو. وما اسالكم عليه من اجر ان اجري الا على رب العالمين. اور میں تم سے اس پر کوئی صلہ نہیں مانگتا میرا صلہ تو بس رب العالمین کے ذمہ ہے. اتبنون بكل ريع آية تعبثون. ہر اونچے مقام پر تم ایک فضول یادگار کیا بناتے ہو. وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. اور بڑے بڑے محل بناتے ہو جیسے دنیا میں تم کو ہمیشہ رہنا ہے. واذا بطشتم بطشتم جبارين. اور جب کسی پر ہاتھ ڈالتے ہو تو بالکل جاویر بن کر ڈالتے ہو. فاتقوا الله واطيعون. سو تم اللہ سے ڈرو اور میرا کہا مانو. واتقوا الذي امدكم بما تعلمون. اور ڈرو اس سے جس نے تمہاری ان چیزوں سے مدد کی جنہیں تم جانتے ہو. امدكم بانعام وبنين. اس نے تمہیں چوپائے اور بیٹے دے کر تمہاری مدد کی. وجنات وعيون. اور باغوں اور چشموں سے تمہاری مدد کی. انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم. مجھے تمہارے حق میں ایک بڑے سخت دن کے عذاب کا اندیشہ ہے. قالوا سواء علینا ام لم تكن من الواعظين. ان لوگوں نے کہا کہ ہمارے نزدیک تو دونوں باتیں برابر ہیں خواہ تم نصیحت کرو خواہ ناصح نہ بنو. ان هذا الا خلق الاولين. یہ تو بس پہلے لوگوں کی ایک عادت ہے. وما نحن بمعذبين. اور ہم پر کوئی آفت آنے والی نہیں ہے. فكذبوا فاهلكناهم ان في ذلك لآیہ وما كان اكثرهم مؤمنين. غرض انہوں نے ہود کو جھٹلایا تو ہم نے ان لوگوں کو ہلاک کر دیا بے شک اس واقعے میں بھی بڑی عبرت ہے اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. اور بے شک تمہارا رب زبردست ہے مہربان ہے. كذبت ثمود المرسلين. قوم ثمود نے بھی رسولوں کو جھٹلایا. اذ قال لهم اخوهم صالح الا تتقون. جبکہ ان سے ان کے بھائی صالح نے کہا کہ کیا تم ڈرتے نہیں. انی لکم رسول امین. میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں. فاتقوا الله واطيعون. سو تم اللہ سے ڈرو اور میرا کہا مانو. وما اسالكم عليه من اجر ان اجري الا على رب العالمين. اور میں تم سے کچھ صلہ نہیں چاہتا میرا صلہ تو بس رب العالمین کے ذمہ ہے. اتتركون فيما هاهنا امنين. کیا تم کو یہاں کی چیزوں میں بے فکری سے رہنے دیا جائے گا. في جنات وعيون. ان باغوں میں اور چشموں میں. وزروع ونخل طلعها هضيم. اور ان کھیتوں میں اور کھجوروں میں جن کے گچھے خوب گندے ہوئے ہیں. وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين.
اور تم پہاڑوں کو تراش تراش کر اتراتے ہوئے مکانات بناتے ہو. فاتقوا اللہ واطیعون, سو اللہ سے ڈرو اور میرا کہا مانو. ولا تطیعوا امر المسرفین, اور بے باک لوگوں کو کہنا مت مانو. الذین یفسدون فی الارض ولا یصلحون, جو زمین میں فساد برپا کرتے ہیں اور کوئی اصلاح نہیں کرتے. قالوا انما انت من المسحرین, ان لوگوں نے کہا کہ تم پر کسی نے بڑا بھاری جادو کر دیا ہے. ما انت الا بشر مثلنا فأت بآية ان كنت من الصادقین, تم بھی ہماری طرح کے بس ایک آدمی ہو, سو کوئی نشانی لاؤ اگر تم سچے ہو. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم, سوالے نے کہا یہ ایک اونٹنی ہے پانی پینے کے لیے, ایک باری اس کی ہے اور ایک مقرر دن میں ایک باری تمہاری ہے. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم, اس کو برائی کے ساتھ ہاتھ بھی مت لگانا ورنہ تم کو ایک بڑے سخت دن کا عذاب آن پکڑے گا. فعقروها فأصبحوا نادمين, سو انہوں نے اس اونٹنی کی کونچے کاٹ ڈالی پھر وہ پچھتاتے رہ گئے. فأخذهم العذاب ان في ذلك لآية وما كان اكثرهم مؤمنين, پھر ان کو عذاب نے آ پکڑا, بے شک اس واقعے میں بھی عبرت ہے اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ, اور بے شک تمہارا رب زبردست ہے مہربان ہے. كَذَّبَتْ قَوْمُ لُوطٍ الْمُرْسَلِينَ, قوم لوط نے رسولوں کو جھٹلایا. اِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ لُوطٌ أَلَا تَتَّقُونَ, جبکہ ان سے ان کے بھائی لوط نے کہا کہ کیا تم ڈرتے نہیں. اِنِّي لَكُمْ رَسُولٌ أَمِينٌ, میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ, سو تم اللہ سے ڈرو اور میرا کہا مانو. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ, اور میں تم سے کوئی صلہ نہیں چاہتا, میرا صلہ تو بس رب العالمین کے ذمہ ہے. أَتَأْتُونَ الذُّكْرَانَ مِنَ الْعَالَمِينَ, کیا تم دنیا کی مخلوق میں سے مردوں کے پاس جاتے ہو؟ وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ عَادُونَ, اور تمہارے رب نے جو تمہارے لیے بیویاں پیدا کی ان کو چھوڑتے ہو بلکہ تم حد سے گزر جانے والے لوگ ہو. قَالُوا لَئِن لَمْ تَنْتَهِ يَا لُوطُ لَتَكُونَنَّ مِنَ الْمُخْرَجِينَ, وہ لوگ کہنے لگے کہ اے لوط اگر تم ان باتوں سے باز نہ آؤ گے تو ضرور نکال دیے جاؤ گے. قَالَ إِنِّي لِعَمَلِكُمْ مِنَ الْقَالِينَ, لوط نے کہا کہ میں تمہارے اس کام سے سخت بیزار ہوں. رَبِّ نَجِّنِي وَأَهْلِي مِمَّا يَعْمَلُونَ, اے میرے رب مجھے اور میرے گھر والوں کو ان کے اس کام سے نجات دے. فَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ, سو ہم نے ان کو اور ان کے سب گھر والوں کو نجات دی. إِلَّا عَجُوزًا فِي الْغَابِرِينَ, بجز ایک بڑھیا کے کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں رہ گئی. ثُمَّ دَمَّرْنَا الْآخَرِينَ, پھر ہم نے ان دوسروں کو ہلاک کر دیا. وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا فَسَاءَ مَطَرُ الْمُنذَرِينَ, اور ہم نے ان پر ایک برسات برسائی سو کیا بری بارش تھی وہ جو ان لوگوں پر نازل کی گئی جن کو ڈرایا گیا تھا. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ, بے شک اس واقعے میں بھی ایک عبرت ہے اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ, اور بے شک تمہارا رب زبردست ہے رحمت والا ہے. کذب اصحاب الایکۃ المرسلین, اصحاب الایکا نے رسولوں کو جھٹلایا. اذ قال لهم شعیب الا تتقون, جب ان سے شعیب نے کہا کہ کیا تم ڈرتے نہیں. انی لکم رسول امین, میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں. فاتقوا اللہ واطیعون, سو تم اللہ سے ڈرو اور میرا کہا مانو. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين, اور میں تم سے اس پر کوئی صلہ نہیں چاہتا, میرا صلہ تو بس رب العالمین کے ذمہ ہے. اوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين, تم لوگ پورا ناپو اور نقصان دینے والے مت ہو. وزنوا بالقسطاس المستقيم, اور سیدھی ترازو سے تولا کرو. ولا تبخسوا
الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين اور لوگوں کا ان کی چیزوں میں نقصان مت کیا کرو اور زمین میں فساد نہ پھیلاتے پھرو واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين اور اس سے ڈرو جس نے تم کو اور پچھلی تمام نسلوں کو پیدا کیا قالوا إنما أنت من المسحرين وہ لوگ کہنے لگے کہ تم پر تو کسی نے بڑا بھاری جادو کر دیا ہے وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين اور تم تو محض ہماری طرح ایک آدمی ہو اور ہم تم کو جھوٹے لوگوں میں سے خیال کرتے ہیں فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين سو اگر تم سچے لوگوں میں سے ہو تو ہم پر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا دو قال ربي اعلم بما تعملون شعیب نے کہا کہ تمہارے اعمال کو میرا رب خوب جانتا ہے فكذبوه فاخذهم عذاب يوم الظله انه كان عذاب يوم عظيم سو وہ لوگ شعیب کو جھٹلایا کیے پھر ان لوگوں کو سائبان والے دن کے عذاب نے آ پکڑا بے شک وہ بڑے سخت دن کا عذاب تھا ان في ذلك لآیہ وما كان اكثرهم مؤمنين بے شک اس واقعے میں بھی عبرت ہے اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں وان ربك لهو العزيز الرحيم اور بے شک تمہارا رب زبردست ہے رحمت والا ہے وانه لتنزيل رب العالمين اور یہ قرآن رب العالمین کا نازل کیا ہوا ہے نزل به الروح الامين اس کو امانت دار فرشتہ لے کر آیا ہے على قلبك لتكون من المنذرين اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ نازل ہوا ہے آپ کے قلب پر تاکہ آپ من جملہ ڈرانے والوں کے ہوں بلسان عربی مبین یہ قرآن نازل ہوا ہے صاف عربی زبان میں وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ اور اس کا ذکر پہلی امتوں کی کتابوں میں بھی ہے اَوَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آَيَةً أَن يَعْلَمَهُ عُلَمَاءُ بَنِي اسرائیل کیا ان لوگوں کے لیے یہ بات دلیل نہیں ہے کہ علماء بنی اسرائیل اس کی خبر رکھتے ہیں وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَى بَعْضِ الْأَعْجَمِينَ اور اگر ہم اس کو کسی عجمی پر نازل کر دیتے فَقَرَأَهُ عَلَيْهِمْ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ اور وہ ان کو پڑھ کر سناتا تب بھی یہ لوگ اس کو نہ مانتے كَذَلِكَ سَلَكْنَاهُ فِي قُلُوبِ الْمُجْرِمِينَ اسی طرح ہم نے اس انکار کو ان نافرمانوں کی دلوں میں ڈال رکھا ہے لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم یہ لوگ اس پر ایمان نہ لائیں گے جب تک کہ دردناک عذاب نہ دیکھ لیں فأتيهم بغتة وهم لا يشعرون جو اچانک ان کے سامنے آ کھڑا ہوگا اور ان کو خبر بھی نہ ہوگی فيقولوا هل نحن منظرون پھر کہیں گے کہ کیا ہم کو مہلت مل سکتی ہے أفبعذابنا يستعجلون تو کیا یہ لوگ ہمارا عذاب جلد مانگتے ہیں أفرأيت إن متعناهم سنين بھلا دیکھو تو اگر ہم ان کو برسوں فائدہ پہنچاتے رہیں ثم جاءهم ما كانوا يوعدون پھر جس کا ان سے وعدہ ہے وہ ان پر آ پڑے ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون تو جو فائدہ اٹھاتے رہے وہ ان کے کیا کام آئے گا وما اهلكنا من قرية الا لها منذرون اور کوئی بستی ہم نے ہلاک نہیں کی جس کے لیے ڈرانے والے نہ آئے ہوں ذکرا ما كنا ظالمین نصیحت کا حق ادا کرنے کے واسطے اور ہمارا کام ظلم کرنا نہیں وما تنزلت به الشیاطین اور اس قرآن کو شیاطین لے کر نہیں اترے ہیں وما ينبغی لهم وما يستطيعون اور یہ ان کے مناسب نہیں اور نہ وہ ایسا کر ہی سکتے ہیں انهم عن السمع لمعزولون ان کو تو اس کے سننے تک سے دور رکھا گیا ہے فلا تدع مع الله الها اخر فتكون من المعذبين سو اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے ساتھ کسی اور معبود کو نہ پکاریں پھر آپ عذاب پانے والوں میں شامل ہو جائیں گے وانذر عشيرتك الاقربين اور اپنے قریب کے رشتہ داروں کو ڈرائیے
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين اور ایمان لانے والوں میں سے جو لوگ آپ کی راہ پر چلیں ان کے ساتھ تواضع سے پیش آئیے فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون اور اگر وہ لوگ آپ کی نافرمانی کریں تو کہہ دیجئے کہ میں تمہارے افعال سے بیزار ہوں وتوکل علی العزیز الرحیم اور آپ اس زبردست رحم والے پر بھروسہ رکھیں الذی یراک حین تقوم جو آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے جب آپ اٹھتے ہیں وتقلبک فی الساجدین اور نمازیوں میں آپ کی نشست و برخاست کو دیکھتا ہے انہ ہو السمیع العلیم وہ خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے هل انبئكم على من تنزل الشياطين کیا میں تم لوگوں کو بتاؤں کہ شیاطین کس پر اترا کرتے ہیں تنزل على كل افاك اثيم وہ ہر دروغ گو بد کردار پر اترا کرتے ہیں يلقون السمع واكثرهم كاذبون سنی سنائی باتیں لا ڈالتے ہیں اور ان میں سے اکثر جھوٹے ہوتے ہیں والشعراء يتبعهم الغاوون اور شاعروں کی بات پر تو بے راہ لوگ چلا کرتے ہیں أَلَمْ تَرَ أَنَّهُمْ فِي كُلِّ وَادٍ يَهِيمُونَ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ وہ شعراء ہر میدان میں حیران و سرگشتہ پھرا کرتے ہیں وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ اور یہ کہ وہ زبان سے وہ باتیں کہتے ہیں جو کرتے نہیں إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَذَكَرُوا اللَّهَ كَثِيرًا وَانْتَصَرُوا مِنْ بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے اچھے کام کیے اور انہوں نے کثرت سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا اور انہوں نے اس کے بعد کہ ان پر ظلم ہوا صرف بدلہ لیا اور عنقریب ظلم کرنے والوں کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ کس کروٹ الٹتے ہیں